لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله آسيا ملعونة دو پاسيدا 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 آسيا ملعونة دو پاسيدا پاسيدا آسيا ملعونة دو پاسيدا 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 آسيا ملعونة دو پاسيدا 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 جو گوشت کی عزت مانگتے ہیں میں ان کو بتانا چاہتا ہوں ہر عزت ہے قربان نبی پر یہ سمجھانا چاہتا ہوں جو گوشت کی عزت مانگتے ہیں میں ان کو بتانا چاہتا ہوں ہر عزت ہے قربان نبی پر یہ سمجھانا چاہتا ہوں پرزور یہ میرا مطالبہ ہے گستاخ رسول کی ایک سزا ستن سے جدا ستن سے جدا گستاخ رسول کو پاسیدا گستاخ رسول کو پاسیدا گستاخ رسول کو پاسیدا گستاخ نبی کو کس خاطر سنبھال کے تم نے رکھا ہے اس قوم کے ٹیکس کے پیسوں پر کیوں پال کے ان کو رکھا ہے گستاخ نبی کو کس خاطر سنبھال کے تم نے رکھا ہے اس قوم کے ٹیکس کے پیسوں پر کیوں پال کے ان کو رکھا ہے گستاخ کو اب لٹکانا ہے گستاخ رسول کی ایک سزا ستن سے جدا ستن سے جدا گستاخ رسول کو پاسیدا گستاخ رسول کو پاسیدا گستاخ رسول کو پاسیدا بس بہت ہوا اب اور نہیں تسلیل نہ ہم نے سہنی ہے اب امن اگر تم چاہتے ہو میرے نبی کی عزت کرنی ہے بس بہت ہوا اب اور نہیں تسلیل نہ ہم نے سہنی ہے امن اگر تم چاہتے ہو میرے نبی کی عزت کرنی ہے مغرب کے لیے اعلامیہ ہے گستاخ رسول کی ایک سزا ستن سے جدا ستن سے جدا اوئے لسن ٹو می جورج فریڈم آف سپیچ اینڈ جورج فریڈم آف ایکسپریشن مینز ٹیررزم جورج فریڈم آف سپیچ مینز انسلٹ سی کے موضوع پر مناظرے کے لیے پیش کر رہا ہے اس ملک میں 295 سی کی تبدیلی ہماری لاشوں سے گزر کر کوئی کر سکتا ہے